अस्सलाम वालेकुम पाइसेस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस हफ्ते का रिसर्च वर्क लेकर। पाइसेस, तमाम पाइसेस जिनको वक्त से मोहब्बत है उनके लिए ये वीडियो बड़ी कीमती होने जा रही है। मेरे पास दो बड़ी खुशखबरियाँ हैं पाइसेस आपके लिए। इस हफ्ते दो चेंजेस हैं सोलर सिस्टम में। दो प्लैनेट्स अपना एंगल बदल कर आपके लिए नया फ्यूल ऑफ लाइफ क्रिएट करने के बिल्कुल एज पर है। ये दोनों जो चेंजेस हैं ये 4 अक्टूबर और 5 अक्टूबर को होंगी। ये हफ्ता 29 सितंबर से शुरू होगा और 5 अक्टूबर तक चलेगा। जो पहली चेंज है 4 अक्टूबर को, वो मरकरी है, आपके यहाँ 8वें घर में कमज़ोर हालत में था और उसकी कमज़ोरी की वजह से स्टूडेंट्स को बहुत स्ट्रगल करनी पड़ रही थी। डॉक्यूमेंटेशन का काम करने वाले, कागज़ी काम करने वाले, जिनको या तो लिखना होता था या पढ़ना होता था या प्लान करना होता था, उनके लिए बहुत मुश्किलात थी, क्योंकि मरकरी ज़हनी ज़रखेज़ी का प्लैनेट था और नेगेटिव पोजीशन पर वो परफॉर्म नहीं कर पा रहा था। अब क्या होने वाला है पाइसेस, 4 अक्टूबर को वो अपने गोल्डन फेज़ में 9th हाउस में दाखिल होने लगा है। शॉर्ट टर्म प्लैनेट है, आपके लिए बहुत मुफीद होने जा रहा है और तमाम पाइसेस स्टूडेंट्स, बॉयज़ एंड गर्ल्स, सब के लिए मुफीद होने जा रहा है। उसकी इफादियत आपको कई शोबों में फ़ायदा देगी। ये किसी एक शोबे का प्लैनेट नहीं है ना पाइसेस। मामला ये है कि वो जहन को ही ताकतवर कर देता है। उसकी फ्यूलिंग से आप बारीक बीनी से सोचते हैं, माइक्रो मैनेजमेंट लेवल पर कुव्वत हाफजा तेज़ हो जाता है, ज़िंदगी से उकताहट का ख़ात्मा होता है, आप अच्छे और बुरे की तमीज़ करके डिसीजन ले पाते हैं, आप गलत चीज़ों को पहचान पाते हैं, गलत लोगों को पहचान पाते हैं और ज़िंदगी ट्रैक पर लेकर आते हैं। और 9वें घर में ये सारा फ्यूल बहुत फर्मली 4 अक्टूबर से आपको मददगार होना शुरू हो जाएगा। अल्लाह का ये सिस्टम जो टाइम में, जो वक्त में अपनी कारकर्दगी इंटर करेगा, ये आपके लिए ज़हनी काबिलियत को बढ़ा देगा। बात यहाँ ख़त्म नहीं हुई पासिस। बात ये है कि मरकरी कम्युनिकेशन का भी स्टार है, तो बाप और औलाद, माँ बाप और औलाद के दरमियान बहुत प्लेजेंट कम्युनिकेशन की वजह से फर्माबरदारी का पहलू बढ़ेगा। माँ बाप अपनी औलाद की तालीम और तरबियत के लिए अच्छे इक़दाम करते ही हैं हमेशा से, इन दिनों उनकी तवज्जो बढ़ जाएगी, क्योंकि मरकरी बार बार किसी एक पॉइंट की तरफ आपकी तवज्जो बार बार दिलाएगा, अक्सर ही दिलाएगा। फिर क्योंकि मरकरी कम्युनिकेशन का प्लैनेट है और उधर से पाकीज़गी, ज़हनी सलाहियत, पब्लिक इमेज, बात करने का अंदाज़, समझने का अंदाज़ सब डेवलप होगा, तो आपकी रिस्पेक्ट भी बढ़ने के पूरे चांस बने हुए। फिर मरकरी क्योंकि तालीमी काबिलियत की सरगर्मियों को बढ़ाता है और 9वां घर आला तालीम का होता है, इसलिए उम्मीद है कि तमाम वो स्टूडेंट जो हायर एजुकेशन के उम्मीदवार थे, मरकरी की इस सपोर्ट से पाइसेस उम्मीदवारों को ज़्यादा फ़ायदा होगा। मरकरी की इस पोजीशन के 9वें घर में होने की वजह से आपकी अक्ल और जहानत के इवज़ कई तरह की अदरवाइज़ आसाइशें भी आपको मिलेंगी। जैसे लोग आपकी मैच्योरिटी को एडमिट करेंगे, लोग आपकी प्लानिंग को सराहेंगे, लोग आपकी बात को रद्द नहीं कर पाएंगे, आपकी मीटिंग्स अच्छा रिस्पॉन्ड करेंगी। ये चाहे छोटी उम्र के पाइसेस हों या हायर लेवल के, मतलब मालकान लेवल के, जो कि किसी फर्म को चलाते हों, किसी इदारों के मालिक हों, वो उन सब को, अगर वो पाइसेस हैं तो मरकरी उनके 9th हाउस में ऐसी रिस्पेक्ट देगा कि छोटे भी उनकी कदर करेंगे और बड़े भी उनके साथ मिलकर चलने के लिए तैयार होंगे। तो इतनी पॉजिटिव सिचुएशन। लेकिन खबरें अभी ख़त्म नहीं हुई पाइसेस। 5 अक्टूबर को मार्स आपके 7वें घर से निकलकर आपके 8वें घर में दाखिल हो जाएगा। 8वें घर में मार्स मनफी होता है, ये एक अजीब खबर है। 8वां घर सैटर्न का है और 8वें घर में मार्स का होना थोड़ा सा नेगेटिव होगा। मेरा मानना है कि आपको अभी हिजरत नहीं करनी चाहिए। मेरा मानना है कि अभी आपको कानूनी पेचीदगियों, कानूनी चाराजोइयों, किसी की मुखालफत में खड़े होने, बहस और तकरार करने, कर्ज़ा लेने और कर्ज़ा देने, अभी इन चीज़ों से आपको बचना चाहिए। अभी आपको अपनी सेहत का भी खुसूसी ध्यान रखना चाहिए।
ابھی آپ کو اپنے ریلیشن شپ کو بھی اگلے 60 دنوں کے لیے، یہ بھی شارٹ ٹرم پلانٹ ہے، اگلے 60 دنوں کے لیے ریلیشن شپ کو مضبوط کرنے کے لیے بیک فٹ پر رہنا چاہیے اور سیکریفائزنگ نیچر سے آگے بڑھنا چاہیے۔ اگر سیپریشن کا کوئی پہلو پیدا ہوا ہے تو ابھی آپ کو تقریباً 24 سپٹمبر تک چپ رہنا چاہیے۔ خیر بہت حد تک مارس کی اس پوزیشن کو سورج ریکور کر دے گا، کیونکہ سورج بھی 8ویں ہی گھر میں ہے، لیکن اس کے باوجود مارس کی چبھن تو رہے گی، بہت حد تک کم ہو جائے گی، لیکن پھر بھی احتیاط برتنے کی ضرورت ہے۔ شارٹ ٹرم پلانٹس میں ایک اور تبدیلی آئے گی 9 اکتوبر کو، بٹ وہ اگلے ہفتے میں ایگزسٹ کرتی ہے۔ 9 اکتوبر کو آپ کا وینس آپ پر اچھے اثرات ڈالے گا کہ برے ڈالے گا۔ وینس لارڈ آف لو اینڈ کیئر، آرٹ اینڈ پبلک امیج ہے، وہ اگلے ہفتے بیان کروں گا کہ وہ کس ہاؤس میں جا رہا ہے اور آپ کے لیے کیسا رہے گا، تفصیل سے بیان کروں گا۔ اب تھوڑی سی بات لانگ ٹرم پلانٹس پر ہو جائے اینڈ دین پھر سم اپ کرتے ہیں سب چیزوں کو۔ جوپیٹر آپ کے 10th ہاؤس میں آئیڈیل پوزیشن پر ہے۔ 10ویں گھر میں جوپیٹر کیریئر کو سپورٹ کرے گا، لک فیکٹر کو سپورٹ کرے گا، ریوارڈز کو انہینس کر دے گا، بلیفز کو انہینس کر دے گا، سینئر ونز کے ساتھ آپ کے تعلقات اچھے ہوں گے، گورنمنٹ کے ساتھ آپ کے تعلقات اچھے ہوں گے۔ اگر آپ آلریڈی گورنمنٹ امپلائی ہیں تو انکریمنٹس ایکسپیکٹڈ ہیں۔ اگر آپ جاب کے متلاشی ہیں تو گورنمنٹ جابز کی کوششیں تیز کر دیں، آپ کو فائدہ ہوگا۔ اگر آپ کیریئر سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں تو جوپیٹر سیزن میں کیریئر کا سٹارٹ کرنا اچھا ہے، اور تیزی سے گریب کر لیں چیزوں کو، کیونکہ سیٹن 11th ہاؤس میں آپ کے ہے 11th ہاؤس میں سیٹن بہت مثبت ہوتا ہے، اچانک بڑے فائدے دے دے گا، لیکن سیٹن صرف کچھ مہینوں کا مہمان ہے، اس کے بعد آپ کی بھی 60 شروع ہونی ہے۔ اس لیے میں ہر دفعہ یہ بات ہر ویکلی ہاروسکوپ پہ ذرا سا ذکر کر دیتا ہوں کہ چیزوں کو تیزی سے کرنے کی کوشش کریں۔ اگلے سال کی پلاننگ کرنے والے خصوصی طور پر دسمبر کی 2 تاریخ سے پہلے کامیابیوں کا حصول کو ممکن کریں، کیونکہ اگلے سال سیٹن 12ویں گھر میں ہوگا، مئی میں ہوگا، لیکن کوشش کریں کہ اس سے پہلے چیزوں کو ریزالو کر لیں۔ تھوڑی ریمیڈی دیتا ہوں، جو پلانیٹری پوزیشن اس وقت بنی ہوئی ہے اسے کسی بھی لیول پر کوئی مرض یا کسی طرح کا ڈیزاسٹر گردانا نہیں جا سکتا۔ اٹ از اے پلیزنٹ پلانیٹری پوزیشن، سو دیر از نو نیڈ آف اینی اسپیسیفک ریمیڈی، سیویئر ریمیڈی کی ضرورت نہیں، بٹ جو چیزیں اچھی ہیں ان کو لانگ لاسٹنگ کرنے کے لیے، آسانی سے گریب کرنے کے لیے اور صحیح انداز سے اس کا ریوارڈ لینے کے لیے میرا مشورہ ہے کہ آپ کو روبی، ایکوا میرین یا ٹرملین کی طرف جانا چاہیے۔ ان سٹون سے آپ کی کارکردگی میں اضافہ ہوگا۔ سٹون از آلسو یوز ایز کیٹلسٹ، پروٹیکشن بھی دیتے ہیں، کاؤنٹر ڈوٹ بھی دیتے ہیں، لیکن یہ کیٹلسٹ بھی ہیں، عمل انگیز۔ جو آپ کی زندگی میں پروسیجرز ہو رہے ہیں، جو بھی ریوارڈز آ رہے ہیں، سٹون کیٹلسٹ ابیلٹی کی وجہ سے ان کو سپیڈ اپ کر دیتا ہے، جو کم ٹائم میں زیادہ چیزیں آپ حاصل کر پاتے ہیں۔ اور سورہ واقعہ بھی مغرب کے بعد روزانہ کی بنیاد پر کنسیڈر کریں، اس سے کیا ہوگا کہ جو چیز آپ حاصل کر لیں گے اس چیز کو برکت مل جائے گی، اور برکت کا اردو ترجمہ ہے لمبے چلنے والی، پھر اس کے خاتمے یا اس کے کم ہونے کا اندیشہ ختم ہو جاتا ہے۔ کیونکہ آپ کا سیٹن 11ویں گھر میں مثبت ہے تو آپ بلیک کلر زیادہ سے زیادہ پہنا کریں۔ بلیک کلر آپ کا لکی کلر نہیں ہے، اٹ از اے کلر ٹورڈ سیٹن جو آپ کو سڈن گینز، پرائز بانڈز یا کسی جگہ سے اچانک منافع دلا سکتا ہے۔ کالے رنگ کی چیز ہفتے کے دن خیرات کرنا بھی آپ کے لیے مثبت رہے گا۔ امید کرتا ہوں یہ والی انفارمیشن آپ کے اگلے 7 دنوں کے ڈیسیژنز لینے کے لیے بہت مددگار ثابت ہوگی، اور آپ میری اس کوشش کو، میری اس ایفرٹ کو ضرور سراہیں گے، اپریشیٹ کریں گے۔ میری آپ سے ہمیشہ کی طرح درخواست تو رہے گی پائسز کہ مجھے جب بھی آپ اپنی زندگی میں اس علم کے عوض کوئی بھی خوشی حاصل کریں، چھوٹی سے چھوٹی یا چھوٹی سے چھوٹی برائی سے ہی بچ جائیں، تو مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے۔ میں ہمیشہ کہتا ہوں آپ کی دعائیں میری دنیا اور آخرت کی سب سے پریشیس چیز ہے، سب سے قیمتی تحفہ۔ آخر پر آپ سے یہ درخواست کروں گا کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے۔ اگلے ہفتے وینس کی پوزیشن بدلنے کی انفارمیشن کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اجازت، اللہ نگہبان۔